دنيا همارا مكتب ہے یہ علم و عمل کا مرکز ہے اسلام ہمارا مذہب ہے ایمان ہماری دولت ہے دنيا ہمارا مكتب ہے اسلام ہمارا مذہب ہے ایمان ہماری دولت ہے قرآن و حدیث کے ذریعے سے یہ دین سکھایا جاتا ہے قرآن و حدیث کے ذریعے سے یہ دین سکھایا اور دین مسائل سکھلا کر ترغیب و عمل کی دیتے ہیں اور دین مسائل سکھلا کر ترغیب و عمل کی دیتے ہیں دین یاد ہمارا مکتب ہے یہ ہمارا مذہب ہے ایمان ہماری دولت ہے قرآن پڑھایا جاتا ہے سنت پہ جلایا جاتا ہے قرآن پڑھایا جاتا ہے سنت پہ جلایا جاتا جو خود نماز سکھلا کر پابند بنایا جاتا ہے جو خود نماز سکھلا کر پابند بنایا جاتا ہے دین یاد ہمارا مکتب ہے یہ علم و عمل کا مرکز ہے اسلام ہمارا مذہب ہے ایمان ہماری دولت ہے یہ ذکر خدا کا ہوتا ہے یہ علم کی دریا بہتے ہیں یہ ذکر خدا کا طلب یہاں پر آتے ہیں وہ علم کی دولت پاتے ہیں جو طلب یہاں پر آتے ہیں وہ علم کی دولت پاتے ہیں دین یاد ہمارا مکتب ہے یہاں اپنے ملک و ملت سے الفت کرنا سکھلاتے ہیں یہاں اپنے
چکے ہوئے انسانوں کو منزل کی راہ دکھاتے ہیں تین یاد ہمارا مکتب ہے مؤمل کا مرکز ہے اسلام ہمارا مذہب ہے ایمان ہماری دولت ہے سب مل گئی دعائیں کرتے ہیں ہر شر سے حفاظت فرما دے سب مل گئی دعائیں کرتے ہیں ہر شر سے حفاظت فرما دے علم و عبادت دعوت خدمت گھر گھر میں دور پہنچا دے علم و عبادت دعوت خدمت گھر گھر میں دور پہنچا دے دین یاد ہمارا مکتب ہے یہ علم و عمل کا مرکز ہے اسلام ہمارا مذہب ہے ایمان یا رب اس نظر بد سے بچا ہے یہی ہم سب بندوں کی دعا یا رب اس نظر بد سے بچا ہے یہی ہم سب بندوں کی دعا جو دین یاد کے خاتم ہے دے دونوں جہاں جو دین یاد کے خاتم ہے دے دونوں جہاں میں او کو جزا دین یاد